लाहौर के इलाका टाउनशिप में रिकॉर्ड याफ्ता गैंगस्टर मलक शौकत उर्फ शौकी चंगड़ ने अपने भतीजे के साथ मिलकर अपने ही भाई को फायरिंग करके मौत की नींद सुला दिया। ये मलक शौकत उर्फ शौकी चंगड़ खौफ की अलामत कैसे बना और आज से पहले इसने कत्लो गारत गिरी का बाजार किस तरह से गर्म किया और ये तनाजा कैसे पेश आया, इस वाक़े का मुकदमा दर्ज हो चुका है, तफसीलात हैं क्या, वो बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, लाहौर में जराइम पेशा अफराद जहां पर सीसीडी के खौफ की वजह से छुपते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो वहीं पर एक पुराना गैंगस्टर उभर कर सामने आया है जो लाहौर के इलाका टाउनशिप से ताल्लुक रखता है और उसका लाहौर भर में दुनिया लोग नाम जानते हैं। यह आज का गैंगस्टर नहीं बल्कि अरसा दराज से इसने कत्लो गारत गिरी में, कब्जे में और मुख्तलिफ मुकदमात में मुलव्विस होने के बाद अपना नाम बनवाया। ये वही गैंगस्टर है जिसके बारे में अक्सर औकात लोग कहते हैं ऐसी दुश्मनियां रखता है कि जो मुद्दई मुकदमा होता है ये उन्हें भी कत्ल करवा देता है। इसने 1993 में अपने ही दोस्त मलक हसनैन उर्फ पप्पू को किस बेदर्दी के साथ कत्ल किया वो आगे चल के बताते हैं। पहले का ये वाकया आपको बताते हैं कि ये वाकया किस तरह से हुआ। इसका भाई जो मलक आजम है उसको इसने और इसके एक भतीजा जो मलक अमजद मरहूम है, इसका भाई एक फौत हो चुका है, उसके बेटे मलक हनी ने मिलकर बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया। उसके पीछे क्या वजूहात हैं, दरखास्त जो दी गई है पहले हम वो बताते हैं। जो एफआईआर इस पर दर्ज की गई है, टाउनशिप में मुसम्मी जुहेब आजम वल्द मोहम्मद आजम कोम खोखर सकना 12B1 237 टाउनशिप का रिहायशी हूं, वो लिखता है, और तालिब इल्म हूं। 12/10/2025 अक्टूबर शाम 5:30 बजे के करीब वो कहता है मैं अपने वालिद आजम वल्द हाजी बशीर कासिम रजा जुल्फकार और मोहम्मद इशफाक मोहम्मद नवाज के साथ अपने घर 12B1 237 टाउनशिप में मौजूद थे कि इसी दौरान इनको जो है वो प्रॉपर्टी के मामले में बातचीत का झांसा देकर B130 टाउनशिप लाहौर में बुलवाया गया। हम इकट्ठे होकर चले गए। वहां पर दीगर अहले खाना भी मौजूद थे कि मलक शौकत और मलक हसीब उर्फ हनी जो है वल्द मलक अमजद वहां पर मौजूद थे। बातचीत के दौरान दोनों मुल्जमान ने मलक शौकत और मलक हसीब उर्फ हनी इश्तियाल में आ गए और दोनों मुल्जमान ने अपने अपने दस्ती पिस्टल से अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जो कि फायर उसके वालिद के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर लगे, जिससे वो मजरूब होकर जमीन पर गिर पड़ा और इधर वो अपनी जाने बचाने के लिए जमीन पर लेट गए। और फिर बाद में जो मुल्जमान हैं वो इन्हें कत्ल की धमकियां देते हुए दोनों मुल्जमान मोटरसाइकिल पर बैठकर फरार हो जाते हैं। ये एफआईआर का मतर है और 1122 के जरिए ये जनाह अस्पताल में लेके जाते हैं, लेकिन मलक आजम जो है वो जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ जाता है। मुद्दई मुकदमा बताता है कि मेरे अलावा कासिम रजा और मोहम्मद इशफाक ने ये सारा वाकया जो है वो खुद देखा है। मुल्जमान ने जायदाद की लालच में मेरे वालिद को कत्ल करके मेरे साथ ज्यादती की है, बराए मेहरबानी कार्रवाई की जाए। इस हवाले से पुलिस से जब बातचीत करते हैं तो पुलिस हालात वाकयात का जायजा लेने के लिए मौका पर पहुंचती है। वो बताते हैं कि यही जो तहरीर दरख्वास्त दी गई है, इसी तरह वो बयान दिए गए कि जो मलक शौकत उर्फ शौकी चंगड़ है ये बड़ा नामवर है लाहौर में। पुराने लोग तकरीबन इसे सारे ही जानते हैं, अरसा दराज से इसका नाम चला आ रहा है और ये इलेक्शन भी अपने इलाका टाउनशिप में लड़ चुका है और जीत चुका है, नाज़िम और चेयरमैन भी रह चुका है। और इसके गैंगस्टर बनने का आगाज कैसे होता है, कुछ हमने तफसीलात इकट्ठी की इसके हवाले से। इसका बहुत सा रिकॉर्ड भी पुलिस के पास मौजूद है। इस पर मुतद्दद मुकदमात दर्ज हैं जिसमें कत्ल है, इक़दाम कत्ल है, भत्ते के मुकदमात इसके खिलाफ दर्ज हैं, जो इसके टाउनशिप के इलाका में खौफ की अलामत बनने की वजह बना। 1993 की बात है, 1993 जो है वह टाउनशिप में जो बड़ी एफआईआर इस पर कत्ल की दर्ज हुई वो थी इसके दोस्त, जिगरी दोस्त हसनैन अली उर्फ पप्पू खान की कत्ल की एफआईआर थी। ये और पप्पू खान और इस पप्पू खान का बहनोई एक पार्क में बैठे हुए थे कि इस दौरान जो है वो इनके दरमियान कोई बात हुई, तलखी हुई, तो उसने मामूली सी बात पर फायरिंग करके हसनैन अली उर्फ पप्पू खान को कत्ल कर दिया था और फिर इससे गिरफ्तार करवा दिया गया था। और पप्पू खान की जो वालिदा थी
اس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے، اس کا نام ہے کوئی پٹھانی کر کے اس کا نام بتایا جاتا ہے، وہ بڑی اثر و رسوخ رکھتی تھی وہ خاتون جو ہے، وہ اس نے پھر اس نسیم پٹھانی اس کا نام ہے، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ اس کا تعلق تھا، اور لوگ بتاتے ہیں کہ اس وقت کی جو وزیر اعظم پاکستان تھی محترمہ بے نظیر بھٹو، وہ بھی اس قتل کے واقعے کے بعد ان کے گھر پہنچی تھی، نصرت بھٹو بھی ان کے ہمراہ تھی، افسوس کیا تھا، اور ان کے اثر و رسوخ کی وجہ سے پولیس نے فوری طور پر ان کے بیٹے کے قتل کا نہ صرف مقدمہ درج کیا تھا بلکہ اس کو بھی گرفتار کر لیا تھا۔ اب یہ جو شوکت ملک شوکت بتایا جا رہا ہے، یہ ان کو پریشرائز کرتا رہا، صلح کے لیے دباؤ ڈالتا رہا، لیکن وہ خاتون جو ہے وہ اپنے بیٹے کے قتل کو معاف کرنے سے انکاری تھی، اور یہیں سے ایک رواج شروع ہوا۔ پہلے وقتوں میں یہ رواج تھا، ابھی بھی لوگ ایسے ہی کرتے ہیں کہ مدعی تک مروا دیں آگے۔ ایسے بھی بڑے ظالم لوگ اس معاشرے میں پائے جاتے ہیں جو مقدموں کی پیروی کرتے ہیں، اگر وہ باز نہیں آتے تو انہیں بھی قتل کر دیا جاتا ہے، جس کے بعد مقدمے کی پیروی کرنے کے لیے کوئی بچتا ہی نہیں۔ اسی گروپ نے بھی اسی طرح سے کیا، اور ملک شوکت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اس کو سزا ہونے لگی تھی 1997 میں، تو اس کی وجہ سے وہ صلح نہ کرنے کی وجہ تھے، پھر انہوں نے نسیم پٹھانی کو بھی فائرنگ کر کے قتل کروا دیا تھا، اور اس واقعے کا بھی مقدمہ درج ہوا۔ بعد ازاں انہوں نے وہاں پر پریشر ڈال کے، کیونکہ وہ بااثر خاتون تھی، اس کے قتل کے بعد ان کا خوف و راز نہ صرف ٹاؤن شپ میں پھیلا بلکہ ارد گرد لاہور کے علاقوں میں ان کا نام بولنے لگ گیا، اور پہلے دوست کو قتل کیا، پھر دوست کی ماں کو بھی قتل کروا دیا، اور پھر ان کی صلح ہو گئی، جس میں بتاتے ہیں کہ کوئی قرآن پاک کا بھی ذکر کیا جاتا ہے اس صلح میں، جو تفصیلات بتائی گئیں۔ بعد ازاں جو ہے وہ ایک پنجاب آئس کریم ٹاؤن شپ میں بہت مشہور سمجھی جاتی تھی، مبینہ طور پر بھتہ نہ دینے کی وجہ سے اس کے مالک کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا گیا تھا۔ اس واقعے کا بھی ملک شوکت اور شوکی چنگڑ کے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے، اور کہتے ہیں وہ پھر وہاں سے دکان شکان بھی بند کر دیتا ہے، اور زندگی بھر کے لیے وہ معذور بھی ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بتایا جا رہا ہے کہ 2011 میں ایک اسامہ نامی لڑکا تھا جو ان کی بدماشی میں نہیں آتا تھا، اور وہاں پر اس نے مارکیٹ بنائی ہوئی تھی، یہ پھٹے پٹے لگانے کا کوئی تنازع تھا، تو وہ شادی کی تقریب تھی، وہ کھانا کھا رہا تھا شادی کی تقریب میں، تو یہ جاتے ہیں وہاں پر لوگوں کو بھیجتے ہیں، وہاں پر فائرنگ کر دی جاتی ہے، جس میں نہ صرف اسامہ بلکہ 2 اور لوگ بھی اسی فائرنگ کی زد میں آ کر قتل ہو جاتے ہیں۔ اس سے اور خوف پھیل جاتا ہے، اور پورے لاہور میں ملک شوکت اور شوکی چنگڑ خوف کی علامت جانا جاتا ہے۔ اب یہ جو وقوع ہوا ہے اس کے بارے میں پولیس حکام کا کہنا ہے کہ یہ جائیداد کا تنازع تھا، اور ملک اعظم جو ان کا بھائی تھا اور اس کے بھائی نے بھی اس کے لیے بہت کچھ کیا، بڑی سی قربانیاں تھیں، لیکن پھر بھی اس نے جائیداد کے تنازع کی وجہ سے اسے بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا ہے۔ پولیس کہہ رہی ہے کہ اس ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ مدعی مقدمہ جو زہیب اعظم ہے اس کی درخواست پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ تو اس طرح ایک لاہور میں ایک گینگسٹر نے اپنے ہی بھائی کو قتل کر دیا ہے مبینہ طور پر، اس پر اس واقعے کا مقدمہ بھی درج ہو گیا، اور ساتھ اس کا ایک بھتیجا جس کا نام ہنی بتایا جاتا ہے وہ بھی اس مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے۔ یہ لاہور کا ایک گینگسٹر ہے جس کے بارے میں ہم نے آپ کو تفصیلات دیں، اس کے علاوہ بھی اس پر بے شمار مقدمات درج ہیں، اور نہ صرف ٹاؤن شپ کی حد تک بلکہ لاہور پورے میں یہ جانا جاتا ہے۔ اب یہ بتایا جا رہا تھا کہ یہ ٹاؤن شپ کا علاقہ چھوڑ کر اپنی فیملی کے ساتھ ڈی ایچ اے میں منتقل ہو چکا تھا، اور گزشتہ روز جو ہے وہ 12 اکتوبر والے دن شام کو صرف یہ پراپرٹی کے لیے بات کرنے کے لیے یا پنچایت اس نے بلائی تھی، وہاں پر مدعی مقدمہ کے مطابق تو انہوں نے پلاننگ کے تحت اس کے والد کو قتل کر دیا ہے، تو اسی بات چیت کے دوران ان کے درمیان جو ہے وہ تلخ کلامی ہوئی، اور تلخ کلامی میں پھر گولیاں چل گئیں، اور ابھی تک یہ ملزمان پولیس کی گرفت سے فرار ہیں۔ تو ایسے واقعات جو لاہور کے مختلف علاقوں میں ایک خوف کی علامت سمجھے جانے والے گینگسٹر ہیں، وہ بہت عرصے بعد یہ دوبارہ ایکٹیو ہوا ہے، پھر کافی دیر یہ ڈی ایکٹیو رہا ہے، بیچ میں پولیس کہتی ہے کہ اس کے کوئی واقعات نہیں تھے، پہلے بہت سے اس کے خلاف مقدمات درج ہوئے، پھر یہ سیاست بھی کرتا تھا، پھر مقدمات، پھر لوگوں کی پیرویاں کرنا، اور بعد ازاں یہ صلح بھی کر لیتا تھا۔ تو اب دیکھتے ہیں اس کیس میں جو مزید حقائق ہمارے سامنے آئیں گے، ہم اس سے بھی آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔